لله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. إن شاء الله تعالى آج کی اس نشست میں اللہ سبحانہ وتعالی کا ایک عظیم نام الودود، اس سے متعلق جو پچھلی نشست میں ہم نے آپ کے سامنے کچھ باتیں رکھے تھے، حالانکہ میری طبیعت اس وقت درست نہیں تھی تو میں ایک تو بہت کم جو ہے مطلب گفتگو کر پایا اور صحیح سے باتیں پیش بھی نہیں کر سکا میں. انشاءاللہ تعالی جو باتیں رہ گئی تھیں وہ آج کی اس نشست میں آپ کے سامنے رکھوں گا. اللہ سبحانہ وتعالی کا یہ جو عظیم نام ہے الودود، اس سے متعلق ہم نے پچھلی نشست میں اس بات کو بتائی تھی کہ یہ کتاب و سنت سے ثابت شدہ نام ہے، اور اللہ سبحانہ وتعالی کی یہ جو صفت ہے الود، یہ کتاب و سنت سے ثابت ہے. اور اس لفظ کا جو مطلب لغت کی جہت سے جو معنی تھا وہ بھی اپنے آپ کو بتایا. اس کی جو دلائل ہیں قرآن مجید میں دو مرتبہ یہ نام مذکور ہے وہ بھی ہم نے آپ کو پڑھ کر کے سنائے. پھر اللہ سبحانہ وتعالی کے لیے جب ہم الودود کہتے ہیں تو اس کا کیا معنی ہے، ہم نے اہل علم کے اقوال کے روشنی میں وہ بھی کچھ باتیں ہم نے آپ کے سامنے رکھی ہیں. آج کی اس نشست میں میں آپ کے سامنے انشاءاللہ تعالی بنیادی طور پر دو باتیں آپ کے سامنے رکھوں گا، اسی کو پھیلا کر کے تین باتیں، لیکن حقیقت میں وہ دو باتیں ہیں. پہلی اور بنیادی بات یہ ہے آج کی اس نشست میں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا یہ جو نام ہے الودود قرآن مجید میں دو جگہ مذکور ہے. میں نے میں سمجھتا ہوں کم و بیش ایک سال ہونے جا رہا ہے ایک درس دیا تھا، حالانکہ اس طرح کی معلومات سے یا اس طرح کے عنوان پر جو میں نے درس دیا تھا تقریباً آج سے 10 سال پہلے یا اس سے کم و بیش، کہ اللہ سبحانہ وتعالی کی جو اسماء حسنہ ہیں قرآن مجید میں یا احادیث مبارکہ میں، بالخصوص انبیاء علیہ السلام کے جو قصے ہیں، انبیاء علیہ السلام دوران گفتگو جو اللہ سبحانہ وتعالی کی اسماء حسنہ کا ذکر کرتے ہیں، جیسے کہ موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ فتوبوا الی بارئکم، اللہ سبحانہ وتعالی کے اسماء حسنہ میں سے الباری کا انہوں نے انتخاب کیا. تو انبیاء علیہ السلام جس طرح سے یوسف علیہ السلام ہیں، انّا ربی لطیف لما یشاء. تو میں نے اس طرح کی نصوص آیتیں احادیث میں نے اکٹھا کیں اور اس بات کو سمجھنے کی کوشش کی کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے متعلق اہل علم جو ہمیں بتاتے ہیں کہ انبیاء علیہ السلام سب سے زیادہ جو ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے متعلق علم رکھتے ہیں، ان کو معرفت ہوتی ہے، تو بداحتاً ان کی زبان سے اللہ رب العالمین کے جو اسماء حسنہ جو صادر ہوتے ہیں یقیناً ان کی گفتگو سے اس کا بہت تعلق ہوتا ہے. تو اسی بات کو جاننے کے لیے میں نے اس پر بہت سارے دروس دیے تھے لیکن یہ سب دروس ریکارڈ نہیں ہو پائے. حیدرآباد کے ہمارے ایک عمری برادر ہیں، ہمارے دعوت و تبلیغ سے جڑے ہوئے شیخ حماد عمری، یہ بڑے حریص تھے اور بارہا مجھے اس موضوع سے متعلق گفتگو کرنے کو کہتے تھے. انہی کے کہنے پر میں نے گزشتہ ایک سال پہلے جو ہے ایک درس دیا تھا کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے اسماء حسنہ میں سے جو انبیاء علیہ السلام کے قصوں سے جو ہمیں ملتے ہیں ان میں شعیب علیہ السلام کے قصے میں یہ جو بات ہے ان ربی رحیم ودود، جس سے متعلق کچھ باتیں ہم نے پچھلی نشست میں رکھی ہیں، تو شعیب علیہ السلام اللہ کا تعارف کرواتے ہوئے ودود کے ساتھ رحیم کا جو اسم جو ذکر فرمائے ہیں اس اقتران میں، اس میں کیا ربط ہے اس اقتران میں، اس جوڑ میں ان دو ناموں کو جو ایک ساتھ بیان کیا گیا ہے. تو حافظ ابن القیم رحمہ اللہ کے حوالے سے میں نے ذکر کیا تھا، مستقل درس ہے، اس کی طرف مراجعہ کریں، لیکن چونکہ اس میں ایک تسلسل ایک سلسلہ وار ہم گفتگو کر رہے ہیں تو میں بنیادی طور پر اس کو بھی ذکر کر دیتا ہوں. حافظ ابن القیم رحمہ اللہ کی ایک کتاب ہے جو یہاں پر ہمارے پاس رکھی ہوئی ہے، التبیان فی ایمان القرآن، قرآن مجید میں جو قسموں کا بیان ہے، بات صرف جو قسم کا نہیں، قسم سے متعلق نہیں ہے. حافظ ابن القیم رحمہ اللہ نے اس موضوع سے متعلق جو ہے جو باتیں لکھی ہیں، جانبی چیزیں بھی اتنی اس میں مطلب داخل کر دی گئی ہیں کہ ایک یعنی علم کا سمندر ہے وہ کتاب التبیان فی ایمان القرآن. اس کتاب میں سورۃ البروج، کیونکہ ایک ایک سورت سے متعلق آپ نے گفتگو فرمائی ہے، سورۃ البروج میں جو قسموں سے متعلق جو گفتگو ہوئی ہے، پھر پوری سورت سے متعلق بھی بہت ساری باتیں آپ نے لکھی ہیں، تو اس میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا جو نام ہے وہ الغفور الودود، وہاں پر حافظ ابن القیم رحمہ اللہ نے اس بات کو سمجھایا کہ یعنی کتنی لطیف بات ہے کہ سورۃ ہود میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے
اپنے اس نام کے ساتھ شعیب علیہ السلام کے قصے میں ان ربی رحیم ودود، رحیم کے ساتھ ودود کا لفظ، ودود کا جو اسم ہے، اور سورت البروج میں الغفور کے ساتھ الودود کا جو اسم، تو اس جوڑ میں کیا جو ہے ربط ہے آپ نے اس کو ایک سطر میں بہت ہی عمدگی سے بیان فرمایا. حافظ ابن القیم رحمہ اللہ نے کہا کہ ہوتا یہ ہے کہ ان الرجل قد یغفر لمن اساء الیہ وہو لا یحبہ، کہتے ہیں کہ ایک آدمی کے ساتھ زیادتی کر دیا، ایک آدمی کے ساتھ زیادتی کر دیا تو یہ جو شخص ہے بہت ممکن ہے کہ اس کو اس کی غلطی کی غلطی پر انتقام لینے کے بجائے اسے معاف کر دے، لیکن اس کا معاف کر دینا، اس کا انتقام نہیں لینا، یہ اس بات کی دلیل نہیں ہے کہ وہ اس سے محبت بھی کرنا شروع کر دے. ایک آدمی کے ساتھ بدتمیزی کی، اس کی عزت آبرو کو لے کر یا اس کے مالی اعتبار سے، جانی اعتبار سے، کسی طور پر بھی ایک آدمی کے ساتھ چھیڑ چھاڑ کیا. اب اس شخص نے اس شخص کو کہا کہ جو ہے چلو ٹھیک ہے میں نے تم کو معاف کر دیا، لیکن کیا معاف کرنے کا یہ نتیجہ ہے کہ اب اس کے دل میں اس کی محبت بھی شروع ہو گئی، اب اسے محبت بھی کرنے لگے گا؟ ایسا تو نہیں نا. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا کہ وہو الغفور الودود، اللہ سبحانہ و تعالیٰ اپنے اس نام کے ساتھ الودود کے ساتھ الغفور کو اس لیے ایک ساتھ ذکر کیے ہیں یہ بتانے کے لیے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ جب کسی بندے کو اس کے گناہوں، شرک جیسا گناہ بھی اس نے توبہ کر لیا ہے اور اللہ رب العالمین نے اسے معاف کر دیا ہے، تو صرف معاف نہیں کیے ہیں بلکہ اب اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے محبت بھی کریں گے. اس انسان کی طرح نہیں کہ ان الرجل قد یغفر لمن اساء الیہ ولا یحبہ، ایک آدمی کے ساتھ جس نے زیادتی کی ہے اسے معاف تو کر دے گا، چلو بھی ٹھیک ہے میں انتقام نہیں لوں گا، چلو میں نے تمہیں معاف کر دیا، تم نے معافی بھی مانگی، میں نے تمہیں معاف کر دیا، لیکن ضروری نہیں کہ وہ اسے محبت بھی کرے. لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ وہ الغفور الودود، بندے کو اس کی کسی بھی طرح کے گناہ ہو، کتنے ہی گناہ کیوں نہ ہو، اس نے معافی مانگی، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا قریب ہوا اور اللہ رب العالمین نے اسے معاف کر دی، تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے اسے معاف نہیں کریں گے بلکہ اسے محبت بھی کریں گے. اس لیے اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ان اللہ یحب التوابین ویحب المتطہرین، وہ جو توبہ کیا ہے، گناہ تو کیا ہے نا اس نے، شرک جیسا بھی گناہ ہوگا نا، سبحان اللہ، شرک جیسا گناہ، شتم جیسی بات ہوگی اللہ رب العالمین کے لیے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے ابنیت کا معاملہ ہوگا، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے یعنی اس کی نافرمانی کی ہوگی، اس کے انبیاء کو قتل کیا ہوگا، انبیاء علیہ السلام کی تکذیب کی ہوگی، اللہ کے کلام کے جو مطلب جھٹلایا ہوگا، اہل ایمان کے ساتھ کیا کچھ نہیں کیا ہوگا، لیکن توبہ کیا تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اسے نہ ہی کہ صرف معاف فرما رہے ہیں بلکہ اسے محبت بھی کر رہے ہیں. سبحان اللہ، کہا کہ وہ الغفور الودود. اسی طرح سے حافظ ابن القیم رحمہ اللہ نے کہا کہ وَكَذَلِكَ قَدْ يَرْحَمْ وَلَا يحب، ایک انسان کسی پر رحم کر سکتا ہے، کسی کو دیکھ کر کے ترس آئے گا کہ بھی ہاں بھلے ہی اس کا دشمن ہو، لیکن جب دیکھ رہا ہے کہ اس کا جانی دشمن بھی کوئی ہے اور بری حالت میں ہے، دیکھ کر کے ترس آ سکتا ہے، رحم آ سکتا ہے، لیکن اس کا پر رحم آنا اس بات کی دلیل نہیں کہ اس پر وہ محبت بھی کرنے لگی. لیکن اللہ رب العالمین کے تعلق سے شعیب علیہ السلام نے جو تعارف کروایا، ان رب رحیم ودود، یعنی میرے رب سے متعلق بات انہوں نے کہا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ جب کسی کو یعنی مطلب رحم کرتے ہیں، اس کو اس کی زندگی میں سدھار لاتے ہیں، اس کی توبہ کو قبول کرتے ہیں، اس کی زندگی کو درست فرماتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ سے محبت بھی کرتے ہیں، اسے اپنا تعلق بھی رکھتے ہیں، اللہ تعالیٰ الودود ہے. یہ ایک ربط سے متعلق بات ہے، حالانکہ میں نے اس کو کچھ پھیلا کر کے تفصیلی طور پر بھی میں نے اس کو ذکر کیا ہے، اس درس کی طرف رجوع کریں، میں نے کچھ اختصار کے ساتھ ہم ذکر کر دی ہیں. دوسری بات جو آج کی اس نشست میں بیان کرنا ہے کہ پچھلے درس میں میں نے اہل علم کے اقوال سے، جیسے ابو اسحاق الزجاجی ہیں، خود حافظ ابن القیم رحمہ اللہ ہیں، دیگر اصحاب علم کے حوالے سے میں نے کہا کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا یہ جو نام ہے الودود، جو فعول کے وزن پر ہے، یہ بیک وقت فاعل اور مفعول ہر دو اعتبار سے اپنے اندر وسعت رکھتا ہے، دونوں معنی اس کے اندر آتے ہیں. یعنی اللہ سبحانہ وتعالیٰ الودود ہیں، اللہ کی ذات ایک ایسی ذات ہے کہ اہل ایمان کی بنیاد پر اللہ سے محبت کرتے ہیں، ان کی مومن ہیں اس لیے وہ اللہ سے محبت کرتے ہیں، تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ محبوب ہوئے. یعنی الودود یعنی مودود کے معنی میں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ذات سے اہل ایمان محبت کرتے ہیں، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ الودود ہیں فاعل اس معنی میں کہ الواد اللہ سبحانہ و تعالیٰ اہل ایمان سے محبت کرتے ہیں ان کے ایمان کی وجہ سے. تو الودود کا مطلب یہ ہوا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اہل ایمان سے محبت کرتے ہیں اور اہل ایمان اللہ سے محبت کرتے ہیں، تو الودود اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا یہ جو اسم ہے ہر دو پہلو اس کے اندر آ جا رہے ہیں. اور قرآنی آیات احادیث مبارکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا یہ جو عظیم نام ہے الودود، اس کی جو وسعت ہے، یہ دونوں پر روشنی ڈالتے ہیں. اب مثال کے طور پر اب دیکھو، جہاں تک مسئلہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا اہل ایمان سے محبت کرنے کا ہے، تو وافر آیات ہیں، احادیث ہیں اس سلسلے میں. ایک معروف حدیث ہے صحیح بخاری کی کتاب الرقاق سے،
حدیث ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ جو حدیث قدسی ہے، اللہ کے رسول علیہ السلام نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ وما يتقرب الی عبدی بشیء احب الی مما افترضت الی، کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے کہا کہ ایک بندہ جو اللہ کے قریب ہوتا ہے نیکیوں کو انجام دے کر کے اللہ کی اطاعت کے ذریعے سے، کہا کہ سب سے زیادہ جس نیکی کے ذریعے سے ایک بندہ اللہ کے قریب آتا ہے وہ فرائض کی ادائیگی کی وجہ سے، نماز ہو، روزہ ہو، حج ہو، زکوٰۃ ہو، دیگر جو اطاعت کا جو مطلب یعنی دائرہ اتنا وسیع ہے اسلام میں، دیگر جو بھی نیکیاں ہیں جو فرائض کے درجے میں رکھتی ہیں، علم کی نشر و اشاعت ہو، علم کی پڑھنے کی بات ہو، تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے ایک بندہ جو ہے مطلب فرائض کی ادائیگی سے بہت زیادہ قریب ہوتا ہے، جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی کہ ہاں وہ محبوب چیز ہے، پسندیدہ چیز ہے، احب الیہ کہا اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کہ وما يتقرب الی عبدی بشیء احب الی مما افترضت علیہ، پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کہا کہ ولا یزال عبدی یتقرب الی بالنوافل حتی احبہ، کہ یہ تو فرائض کی ادائیگی ہوئی، اس کے بعد کوئی بھی نیکی چاہے نماز ہو، روزہ ہو، زکوٰۃ ہو، علم کا حصول ہو، یہ جتنی بھی جو نیکیاں ہیں جن میں فرائض کا جو درجہ ہے اس کو ادا کرنے کے بعد جو تطوعات کا جو دائرہ ہے، نوافل کا جو معاملہ ہے، اس کو جتنا بندہ ادا کرتا ہے اس میں، پھر اس حساب سے وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے قریب ہوتا جائے گا، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے جب قریب ہوتا جائے گا کہ حتی احبہ، اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس بندے سے محبت کرنے لگتے ہیں، اس لیے کہ اللہ رب العالمین الودود ہے، الودود کے اندر الحب کا جو معنی آتا ہے، الحب یہ بھی تو عربی زبان کا لفظ ہے لیکن اس سے بھی زیادہ مطلب گہرا اور خالص معنی جو ہے الود کے اندر آتا ہے، تو اللہ سبحانہ وتعالی الودود ہے، المحبہ کے اندر جو معنی آتا ہے محبت کا اس سے کہیں زیادہ گہرا معنی جو ہے الود کے اندر آتا ہے، تو اللہ سبحانہ وتعالی اہل ایمان سے ان کے ایمان کی بنیاد پر محبت کرتے ہیں، اللہ سبحانہ وتعالی اہل ایمان سے ان کی ایمان کی بنیاد پر نہ یہ کہ صرف محبت کرتے ہیں، ان کو چاہتے ہیں، بلکہ اللہ سبحانہ وتعالی اہل ایمان کے دلوں میں ملائکہ کو اللہ سبحانہ وتعالی ان کو ان سے محبت کرنے کا حکم دیتے ہیں، اہل ایمان کے دلوں میں اللہ رب العالمین اس مومن بندے کی محبت ڈال دیتے ہیں، یعنی اللہ سبحانہ وتعالی الودود ہے، اندازہ لگائیے کہ اللہ سبحانہ وتعالی ایک مومن کو اس کے ایمان کی بنیاد پر نہ یہ کہ صرف محبت کرتے ہیں بلکہ اہل ایمان سے اس کی محبت کرواتے ہیں، اہل ایمان کے دل میں اس کی محبت ڈالتے ہیں، اللہ سبحانہ وتعالی نے سورۃ مریم کی بالکل اواخر میں فرمایا ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات سیجعل لهم الرحمن ودا، اللہ سبحانہ وتعالی اہل ایمان کے دلوں میں اس کی محبت ڈال دیتے ہیں، اس کی محبت کو عام کر دیتے ہیں، انبیاء علیہ السلام کا نام آتا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام تو ہمہ وقت آتا ہے، اس لیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے لیے ہر پہلو نمونہ ہے، آپ کے احادیث ہم پڑھتے ہیں، آپ کی سیرت ہم پڑھتے ہیں، آپ پر ایمان لانا ہمارے واجبات میں سے ہے، کوئی بھی معاملہ ہو ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ کے رسول نے کیا کہا صلی اللہ علیہ وسلم، تو دیکھو اللہ کے رسول کی محبت اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کس درجہ ڈالیا اہل ایمان کے دلوں میں، ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ خلفاء راشدین ہیں، عشر مبشرہ ہیں، بدری صحابہ ہیں، احد میں شریک صحابہ ہیں، کل صحابہ ہیں، صحابہ کی محبت دیکھیے تفاوت کے ساتھ، ان کے تفاضل کے ساتھ اہل ایمان کے دلوں میں کس درجہ ہے سبحان اللہ، پھر ان کے جو نقش قدم پر چلے تابعین ہیں، تبع تابعین ہیں، پھر جتنے بھی جو ہے مطلب اہل علم ہیں، صالحین ہیں، علماء ہیں، جو کسی بھی پہلو سے ایک مسلمان کی نیکی کو دیکھ کر کے اللہ تعالیٰ ہمارے دل میں اس کی محبت ڈال دی ہے، تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ الودود ہیں، ایک بندے سے، ایک مومن بندے سے جب محبت کرتے ہیں تو محبت کرواتے ہیں رب العالمین، ایک حدیث ہے متفق علیہ، حدیث ابی ہریرہ صحیح بخاری کی کتاب التوحید میں ہے اور صحیح مسلم کی کتاب البر والصلاۃ والآداب میں، ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان اللہ تبارک و تعالی اذا احب عبدا نادى جبریل، اللہ سبحانہ وتعالی جب کسی بندے سے محبت کرتے ہیں نا، ظاہر بات ہے اس کے ایمان کی بنیاد پر، اس کی نیکیوں کی بنیاد پر، اس کی اطاعت و فرما برداری کی بنیاد پر، دین اسلام سے متعلق اس کا جو خلوص ہے اس سے متعلق جب اللہ تعالیٰ ایک مومن بندے سے محبت کرتے ہیں تو اللہ سبحانہ وتعالی جبریل کو ندا لگاتے ہیں، اللہ سبحانہ وتعالی کا جو جبریل سے جو ہم کلام ہونا ہے وہ حقیقی معنی میں کیسے، جیسے اللہ کی شان کے مطابق، امام بخاری رحمہ اللہ نے اسی سے متعلق باب قائم کیا کتاب توحید میں حدیث کو لا کر کے، تو اللہ سبحانہ وتعالی جبریل کو ندا لگاتے ہیں علیہ الصلوۃ والسلام،
اور کیا کہتے ہیں جبرائیل علیہ السلام سے کہ ان اللہ احب فلانا فاحبہ، کہ اللہ سبحانہ وتعالی اس بندے سے محبت کر رہے ہیں، لہذا جبرائیل تم بھی ان سے محبت کرو. ان اللہ قد احبہ، ان اللہ احب فلانا یعنی فاحبہ، آپ بھی ان سے محبت کیجئے. فیحبہ جبرائیل، اب جبرائیل بھی اس بندے سے محبت کرنے لگتے ہیں. صرف اتنا ہی نہیں، فینادی جبرائیل فی اہل السماء، اب آسمانوں میں جبرائیل علیہ السلام ندا لگاتے ہیں. ظاہر بات ہے جبرائیل علیہ السلام خود سے ندا لگائیں گے، وما نتنزل الا بامر ربی، کہا نا انہوں نے سورۃ مریم میں اللہ کے رسول سے کہا صلی اللہ علیہ وسلم، ہم اپنی اجازت سے اپنی طرف سے آپ کے اپنے ارادے سے آپ کے پاس نہیں آتے ہیں، اللہ بھیجتے ہیں ہم آپ کے پاس آتے ہیں. تو پھر آسمانوں میں ندا وہ خود سے کیسے لگائیں گے؟ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے کہنے پر ہی لگائیں گے. جب آسمانوں میں ندا لگائیں گے، کیا ندا لگائیں گے؟ کہ ان اللہ قد احب فلانا فاحبوه، اللہ سبحانہ وتعالیٰ فلاں بندے سے محبت کر رہے ہیں، لہذا تم سب اس بندے سے محبت کرو. اب جو آسمانوں میں اللہ کی جتنی بھی مخلوق ہیں سب اس بندے سے محبت کرنے لگیں گے. فیوضع له القبول فی اہل الارض، اور زمین میں اس کے لیے قبولیت لکھ دی جاتی ہے. تو اللہ سبحانہ وتعالی الودود ہیں، یعنی اللہ رب العالمین اہل ایمان سے ان کے ایمان کی بنیاد پر محبت کرتے ہیں، یعنی اسم فاعل، فاعل کے معنی الواحد، اللہ سبحانہ وتعالی محبت کرتے ہیں. اور اللہ سبحانہ وتعالی الودود ہیں، یعنی مفعول، یعنی المودود. اللہ سبحانہ وتعالی کی ذات ایسی ہے کہ اہل ایمان اللہ سے محبت کرتے ہیں، اور اہل ایمان کے لیے اللہ سبحانہ وتعالی کی ذات مودود ہے، یعنی محبوب ہے. اللہ سبحانہ وتعالی سے وہ محبت کرتے ہیں، اللہ ان کے لیے محبوب ہے. اہل ایمان اللہ کے لیے محبوب ہیں، اللہ سبحانہ وتعالی ان سے محبت کرتے ہیں، اور اہل ایمان اللہ سے محبت کرتے ہیں. تو الودود جو ہے نا، یعنی فاعول کے وزن پر دونوں مطلب معنی اس کے اندر آ رہے ہیں. اسی لیے تو اللہ سبحانہ وتعالی نے قرآن مجید میں فرمایا سورۃ البقرہ میں، وَمِنَ النَّاسِ مَن يَتَّخِذُ مِن دُونِ اللَّهِ أَندَادًا يُحِبُّونَهُمْ كَحُبِّ اللَّهِ وَالَّذِينَ آمَنُوا أَشَدُّ حُبًّا لِلَّهِ. اللہ رب العالمین نے بعض لوگوں سے متعلق ایک تعجب خیز یہ بتائے کہ یہ لوگ غیر اللہ سے ایسی محبت کرتے ہیں، غیر اللہ سے ایسی محبت کرتے ہیں، معبودان باطلہ سے لوگ ایسی محبت کرتے ہیں جیسے کہ اللہ سے محبت ہونی چاہیے. لیکن اللہ سبحانہ وتعالی نے کہا کہ معبودان باطلہ سے ان کا جو عابد ہوتا ہے اس کی محبت جس درجے کی ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ نے کہا کہ والذین آمنوا اشد حبا للہ، اہل ایمان کی محبت جو اللہ سے ہوتی ہے وہ تو بالکل بے مثال. اس کی کئی صورتیں ہم بیان کر سکتے ہیں، فی الحال ہمارے پاس وقت نہیں ہے. میں نے کچھ دروس میں اس کو کچھ تفصیل سے بتایا میں نے کہ ان کی محبت اور اہل ایمان کے اللہ سے محبت میں جو موازنہ ہے اس کو واقعی دیکھنا چاہیے. لیکن اللہ نے گواہی دی، کہا کہ والذین آمنوا اشد حبا للہ. اللہ سبحانہ وتعالی فی الحال دیکھیں یہاں پر المودود، اللہ سبحانہ وتعالی کی ذات محبوب ہے اہل ایمان کے لیے، اہل ایمان اللہ سے محبت کرتے ہیں، اس لیے کہ اللہ تعالی المودود ہیں. اللہ سبحانہ وتعالی نے سورۃ آل عمران میں کہا قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم. قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم. اللہ سبحانہ وتعالی سے محبت کا مطلب کیا ہے؟ اللہ کی اطاعت و فرما برداری، اللہ کے رسول پر ایمان، اللہ کے رسول کی اطاعت و فرما برداری. لیکن یہاں اہل ایمان کا اللہ سبحانہ وتعالی کے تئیں جو محبت ہوتی ہے اس کو اللہ سبحانہ وتعالی نے بیان فرمایا، کہا کہ قل ان کنتم تحبون اللہ، اللہ تعالی سے محبت کا یہاں پر ذکر ہو رہا ہے کہ اللہ سے محبت ہونے والی جو بات ہے، اس لیے کہ اللہ رب العالمین الودود ہیں. اللہ سبحانہ وتعالی نے سورۃ المجادلہ کے آواخر میں کہا کہ لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح من. اللہ سبحانہ وتعالی نے اہل ایمان سے متعلق اتنی بڑی گواہی دی، حالانکہ یہ اخبار ہے دراصل، یہاں پر جو ایک طرح سے یعنی مطالبہ کیا جا رہا ہے، انشاء حقیقت میں بظاہر جو ہے مطلب یعنی ایک طرح سے اس میں خبر دی جا رہی ہے. کہا کہ لا تجد قوم یؤمنون باللہ والیوم الآخر یوادون من حاد اللہ ورسولہ ولو کانوا آباءہم او ابناءہم او اخوانہم او عشیرتہم.
اللہ سبحانہ وتعالی نے کہا کہ اہل ایمان کو آپ کبھی بھی ایسے نہیں پائیں گے کہ وہ اللہ سبحانہ وتعالی کی دین کے مقابلے میں جو ہوں گے, جو جنہوں نے اللہ سبحانہ وتعالی کی بات میں شریک کیا ہوگا, جو اللہ کے مقابل کھڑے ہوئے, اللہ کے دین کے مقابل کھڑے ہوئے, جنہوں نے انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی تکذیب کی, جنہوں نے اللہ کے کلام کی تکذیب کی. یعنی اہل ایمان کے دلوں میں اتنی غیرت ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی کی عبادت میں جنہوں نے شریک کیا ہوگا, اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے دین کو جنہوں نے نہیں مانا ہوگا, اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے انبیاء پر جنہوں نے ایمان نہیں لایا ہوگا, اللہ کے کلام پر ایمان نہیں لایا ہوگا, آخر پر جن کا ایمان ہے, مسلمان جو نہیں ہیں, اس لیے اسلام کی بنیاد پر ان کی جو چھیڑ چھاڑ ہو رہی ہے وہ ان سے بھی محبت ویسے ہی کرتے ہوں جیسے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ذات کی خاطر محبت ہونی چاہیے. ایک بندے سے اللہ کی ذات کی خاطر جو محبت ہوتی ہے اور جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے بالکل مقابل کھڑا ہوا ہے, اللہ کے دین کے مقابل, اسی سے بھی وہی نرم گوشہ, وہی محبت اسی درجے کی. اللہ نے کہا کہ اہل ایمان کو ایسا نہیں ہونا چاہیے اور اہل ایمان ایسے ہوتے نہیں. بھلے ہی ان کے والدین ہوں, بھلے ہی ان کی اپنی سلبی اولاد ہو, بھلے ہی ان کے اپنے بھائی ہوں, بھلے ہی ان کا اپنا کنبہ قبیلہ ہو, اللہ نے کہا کہ اولئک کتب فی قلوبہم الایمان وایدہم بروح من, اللہ سے اس درجے کی محبت ہوتی ہے ان کی. اس آیت کریمہ میں جو اللہ سبحانہ وتعالی نے جو اپنی بات کی ہے, یہ دراصل ایک مومن کی یہ اللہ سبحانہ وتعالی کے حق میں غیرت ہے, یہ غیرت کا تقاضا ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی سے ہمارا تعلق ہے. اس میں الولا الورا سے متعلق گفتگو کی جا رہی ہے. آپ اس حدیث کو سامنے رکھیے جو متفق علیہ حدیث ہے, صحیح بخاری صحیح مسلم کی, دونوں میں کتاب الایمان میں ہے. حدیث انس بن مالک رضی اللہ عنہ, انس بن مالک رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ ثلاث من کن فیہ وجد حلاوت الایمان, تین خصلتیں ایسی ہیں, تین خوبیاں ایسی ہیں جس کسی بندے میں یہ ہوں گی حقیقت میں وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ پر ایمان لانے کی وجہ سے, اللہ تعالیٰ کے دین کو قبول کرنے کی وجہ سے یہ تین خوبیاں اس کے اندر جب آتی ہیں تو وہ ایمان جو ہوتا ہے نا, اس کی وہ تازگی محسوس کرے گا, اس کی وہ حلاوت محسوس کرے گا, اس کی مٹھاس محسوس کرے گا, وہ لگے گا کہ جو ہے بھائی ایمان ہے, لگے گا کہ جو ہی مطلب شر صدر ہے اللہ کے دین پر. اللہ کے رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم, ان يحب اللہ ورسوله ان يكون اللہ ورسوله احب الیہ مما سواہما اللہ سبحانہ و تعالی کی ذات, اللہ کے رسول, ان يكون اللہ ورسوله احب الیہ مما سواہما, اللہ اس کے رسول سے جو محبت ہوتی ہے, وہ محبت جو غور و فکر کا جو نتیجہ ہوتی ہے, اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے جو محبت ہوتی ہے, اس محبت میں کسی کی شراکت نہیں ہو سکتی. نبی سے جو محبت ہوتی ہے, نبی کا جو تقاضا ہے, اس میں کسی کی شراکت نہیں ہو سکتی. اگر اس درجے کا ایمان کسی کا ہے تو یقیناً وہ ایمان کی حلاوت کو محسوس کرے گا, یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ذات سے اس کی جو محبت ہو, اللہ کے رسول سے اس کی وہ محبت ہو, اس درجے کی محبت جس میں کسی کو وہ شریک نہیں کرے گا اس محبت میں. اور پھر اتنا ہی نہیں, اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ذات کے لیے جس شخص سے محبت ہوتی ہے, بھلے ہی وہ اس کی بیوی ہو, اس کے ماں باپ ہوں, اس کے بھائی بہن ہوں, اس کے اقارب ہوں, کوئی دور کا آدمی ہو, لیکن اسے اس پہلو بھی, حالانکہ ایک شخص کے ماں باپ سے محبت ہوتی ہے فطری, اپنے آل اولاد سے محبت ہوتی ہے فطری, اپنی بیوی سے محبت ہوتی ہے فطری, ماں سے محبت ہوتی ہے فطری, لیکن ایک شخص سے, وہ شخص کوئی بھی ہو, اس کے والد ہو, اس کی والدہ ہوں, بھائی بہن ہو, اس کی بیوی ہو, دور کا کوئی شخص ہو, کسی سے اس کا مزاج تو بنتا نہیں ہے, لیکن اس کو دیکھ کر کے اس کو خوشی ہو, اللہ کے لیے اس لیے اسے محبت ہو رہی ہے. ہاں کبھی کبھار ہوتا ہے انسان ہونے کے اعتبار سے, کبھی کبھار ایک انسان اس کے ساتھ مطلب زیادہ گھل مل کے نہیں رہ سکتا ہے, لیکن اس کے طور طریقے, اس کا جو نقطۂ نظر ہے, اس کا جو ایمان ہے, اس کے جو مطلب اعمال ہیں, اس بنیاد پر اسی محبت کر رہا ہے. کہا کہ ان یحب المرء لا یحبہ الا للہ, اللہ کی خاطر اسی محبت ہو رہی ہے, کہ اس میں کوئی ملاوٹ نہیں ہے, یہ چیز ہونی چاہیے. پھر دیکھیں واقعہ تر وہ اس کو ایمان سے ایک ایمان کے حالات محسوس کرے گا. پھر اللہ کے رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم کہ ان یعود فی الکفر کما یکرہ ان یغضب فی النار, ایک آدمی کو وہ آگ میں ڈالا گیا ہے, اللہ قدر اللہ نصر اللہ علیہ وسلم, ایک آدمی آگ میں ڈالا گیا, آگ لگ گئی اس کو وہاں سے نکال کے لایا گیا ہے. اب ایسا شخص اس کو دوبارہ اگر آگ میں ڈالنے کے جانے کی بات ہو تو کتنی کراہت کرتا ہے, کتنا ناپسند کرتا ہے, کتنا دور بھاگتا ہے. ایک آدمی شریف النفس آدمی ہو, ایک آدمی معصوم طبیعت کا ہو, جیسے معاشرے میں عام طور پر لوگ ہوتے ہیں, بڑی تعداد تو ایسی ہی ہوتی ہے, ایک
5% ہوتے ہیں معاشرے میں جو مجرم قسم کے لوگ ہوتے ہیں، ورنہ 95% تو لوگ سب اچھے ہی ہوتے ہیں، مرد ہوں، خواتین ہوں، بچے ہوں، بوڑھوں ہیں، سب جو ہے مطلب شریف النفس ہوتے ہیں عام طور پر. ایسے میں جو ہے اگر کسی ایک شریف النفس انسان کو جو ہے مطلب جیل میں ڈال دیا گیا، جیسے یوسف علیہ السلام کا معاملہ ہے، تو ظاہر بات ہے ایک آدمی دوبارہ کیوں کر جانے کو پسند کرے گا بغیر کسی وجہ کی بھی؟ اس کو واقعی معلوم ہو جائے گا کہ کیا صورت ہے. لیکن ایک مجرم کی بھی بات ہو، ایک مجرم کو بھی جیل میں ڈال دیا گیا اس کے جرم کی وجہ سے، تب بھی وہ دوبارہ جانا کبھی پسند نہیں کرے گا. ایک شریف نفس کا معاملہ کیا ہوگا اندازہ لگائیے. پھر ایسے میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہمیں ایمان کی دولت سے نوازے ہوں، اللہ تعالیٰ نے اپنے قریب کیے ہوں، ہمارے دل بدل دیے ہوں، اللہ پر ہم ایمان لائے ہوں، اللہ کے دین کو قبول کیے ہوں، پھر جو ہے مطلب پھر اسلام سے نکلنے کو ویسے ہی ناپسند کرتا ہوں کہ پھر میں کفر میں نہیں جاؤں گا، پھر کفر اختیار نہیں کروں گا، پھر جا کر کے اسے وہ جو حلاوت ملتی ہے تو کہا کہ یہی اصل ہے، پھر جو ہے اسے شرع صدر گویا ہو چکا ہے، اس کو وہ ایمان کی حلاوت محسوس کرے گا. وہ تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے جو ہے مطلب محبت کرنا، اور اللہ اہل ایمان سے محبت کرتے ہیں، یہ اس وجہ سے کہ اللہ رب العالمین الودود ہیں، الواد اور المودود. بہرحال یہ کچھ باتیں تھیں اس عظیم نام سے متعلق. یہ میں اپنے مدرس کو ختم کرتا ہوں. انشاءاللہ آنے والی نشستوں میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی جو دیگر اسماء حسنہ جس پر ابھی گفتگو نہیں ہوئی ہے، اور کچھ اللہ تعالیٰ کے صفات اور کچھ اور بھی اس سے جڑے قواعد جن پر ابھی تک گفتگو نہیں ہوئی ہے، اس پر انشاءاللہ تعالیٰ اللہ کی توفیق اس کے فضل و کرم سے ہم گفتگو کریں گے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمارے اس نشست کو اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے ہمارے والدین کے لیے، ہمارے اساتذہ کے لیے، ہمارے کل معاونین کے لیے، ہمارے مشاہدین کے لیے، خصوصاً ہمارے عزیز اہلیہ کے لیے، ہمارے فرزندان کے لیے، ہمارے لیے اللہ ذخیرہ آخرت کرے، ہمارے حسنات میں شمار فرمائے. اللہ تعالیٰ ہمیں اپنا قریبی بنائے، سعادت مند انسان بنائے. سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک.